سہراب الدین فرضی انکاؤنٹر معاملے میں جن 22 ملزمین پر کیس چل رہا تھا انہیں آج عدم ثبوت کی بنا پر سی بی آئی کی خصوصی عدالت میں بری کر دیا ہے۔ ہمارے ساتھ پولیس افسر وجے راٹھور جی موجود ہیں۔ وجے راٹھور جی، آج کورٹ سے بھائی سر بری کیا گیا ہے عدم ثبوت کی وجہ سے، 13 سال کا لمبا عرصہ، کیا کہنا چاہیں گے؟ سبھی بھائی صاحب کو نیوز کو دیا گیا ہے ستیہ میو جے جے سر۔ لیکن ایک سوال ابھی بھی برقرار ہے، سہراب الدین کا انکاؤنٹر بٹر یا جو بھی کہا جائے وہ تو ہوا تھا، پھر اس معاملے کو لے کر ان کے بھائی بھی کہتے ہیں کہ وہ مطمئن نہیں، تو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ان کا ماننا ہے، آج سی بی آئی کورٹ نے ہم سب کو بری کر دیا ہے تو مجھے بہت خوشی ہے۔ واردات کے دوران آپ کو جیل بھی جانا پڑا، وہ حالات بتا سکتے ہیں کیا ہوا تھا؟ اپنے صاحب سب جیل میں رہا تھا اور سپریم کورٹ نے مجھے بھیج دیا۔ وجہ کیا تھی؟ ثبوت نہیں تھی اس وقت کے بھی، گجرات ہائی کورٹ کی دخل تھی یا ان کے آدیش کے بعد ہی آروپی بنایا گیا تھا ملکی بنا ہوا؟ میں سی آئی ڈی کرائم میں جب فرسٹ حاصل کیا تو اس میں ویٹنس تھا، لیکن دوسرے آروپیوں نے سیشنز کورٹ ہائی کورٹ میں اپلیکیشن کیا تو گجرات ہائی کورٹ نے ایز پر سی پی سی 193 میں ٹیکنیکل چیلنجز ہوتی ہیں، اس کے لیے مجھے آروپی بنایا۔ پھر سی بی آئی نے بھی میرا 4 دن کا ریمانڈ لیا تھا اور سی بی آئی نے بھی فرسٹ حاصل میں مجھے ریکویسٹ دیا تھا، لیکن گجرات ہائی کورٹ کا آرڈر تھا کہ بھی مجھے آروپی بنائے، تو جب تک ہائر آرڈر کورٹ کا آرڈر نہ ہو تب تک مجھے آروپی لوگوں نے سکتی نا۔ مجھے خوشی ہے کہ اتنے سال کے بعد ہم سب کو بری کر دیا ہے، سب سے مرضی ہم سے بات کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ تو اس طرح سے گجرات کا جو کیس ہے، جو یہ معاملہ ہے، حالانکہ سہراب الدین ان کی جو بیوی ہیں، ان کی زوجہ ہیں، ان کا بھی قتل کیا گیا تھا، اور اس کے بعد ان کے بھائی جو رباب الدین شیخ ہیں وہ اس معاملے کی لگاتار پیروی کر رہے تھے۔ حالانکہ گجرات میں اس معاملے کو لے کر ان کو ایسا لگ رہا تھا کہ انصاف نہیں مل رہا ہے، اس لیے انہوں نے اونچی عدالت میں اس بات کی، اعلیٰ عدالت میں اس بات کی عرضی دی تھی، اور عدالت کے دخل کے بعد ہی اس معاملے کو جو ہے سی بی آئی کے حوالے کیا گیا تھا۔ لیکن آج جب کورٹ کا یہ فیصلہ آیا تو ان کے بھائی آج اس بات کو جو ہے ماننے سے انکار کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اس معاملے میں جو ثبوت ہے ان کو جان بوجھ کر نظر انداز کیا گیا ہے، اور وہ اب اس معاملے میں خود اونچی عدالت جو ہے اس عدالت میں اس بات کو لے کر اپیل کریں گے۔ اور اب دیکھنے والی بات یہ ہوگی کہ جس مقدمے کو لے کر 13 سال کا ایک لمبا عرصہ بیتا اور اس کے بعد 22 ملزمین کو عدم ثبوت کے بنا پر رہا کر دیا گیا، تو اگلی جو سنوائی ہوگی اس میں کیا ہوگا یہ دیکھنے والی بات ہوگی۔ ممبئی سے ای ٹی وی بھارت کے لیے شاہد انصاری کی رپورٹ۔